अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तलबा, आज हम सबक नंबर 8 की तमरीन पढ़ेंगे और उसके मश्की सवालात 3 दिए गए हैं, उनके जवाबात हम इंशाअल्लाह आज पढ़ते हैं। पहला सवाल है, इस सबक की आयत में मुसलमान औरतों को पर्दे के सिलसिले में क्या हिदायत दी गई है और उसकी क्या हिकमत बयान की गई है। आपने ये कुरान मजीद की आयत के तर्जुमे के हवाले से पढ़ा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया गया, मेरे प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप अपने घर वालों को, अपनी बेटियों को और मोमिना मुसलमान औरतों को ये बात कह दें कि वो जब भी अपने घर से निकलें, घर से बाहर आएँ किसी ज़रूरत के तहत, तो वो पर्दा किया करेंगे। तो अल्लाह ताला ने मुसलमान औरतों को हुक्म दिया कि वो जब भी अपने घर से बाहर निकलें तो अपनी ओढ़नियाँ, अपनी चादरें जो हैं वो अपने सामने लटका लिया करें, और जिसे उर्दू ज़ुबान के अंदर जो है वो घूंघट जो है वो कहते हैं, पर्दा कहते हैं। और इस पर्दे की हिकमत क्या है? वो ये है कि शरीर लोगों को ये मालूम हो जाए कि ये शरीफजादियाँ हैं, यहाँ हमारा मकसद पूरा नहीं होगा। इस तरह वो औरतें उबाश किस्म के और शरीर किस्म के लोगों से महफूज रहेंगी। और ये हिकमत है, फला युज़ैन, उनको तकलीफ़ नहीं दी जाएगी, उनको दुख नहीं दिया जाएगा। मालूम होगा कि ये एक मुसलमान औरत जा रही है, मुसलमान बच्ची जा रही है। और शरीर आदमी जो है जिसके दिमाग के अंदर बदबख्ती है, गंद है, गंदा जहर रखने वाला है, उसको ये जुर्रत नहीं होगी कि वो मुसलमान औरतों को किसी हवाले से भी तकलीफ़ दे। और ये एक बहुत बड़ा, ऐसे समझ लें कि जैसे अल्लाह ताला ने बुराई के सामने एक बंद जो है वो बांध दिया है, एक बहुत बड़ी रुकावट जो है वो बांध दी है। होता क्या है कि जब कोई बेपर्दा औरत जो है वो अपने घर से बाहर निकलती है और सबसे पहला तीर जो है वो शैतान की तरफ से लगता है, वो आँख का होता है, वो नज़र का होता है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने नज़र को ही जो है वो ऐसा है कि नज़र ना पड़े, कोई आदमी देख ना सके, देखे नहीं। जब देखेगा नहीं, नज़र नहीं पड़ेगी, तो उसके जहन के अंदर गंदे ख्यालात नहीं आएंगे। और जो औरतें अहादीस और शरीयत जो है ये बताती है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन इसके अलावा मौजूद हैं, कसरत के साथ मौजूद हैं, कि जो औरत अपने घर से बेपर्दा निकलती है, अपने चेहरे को नंगा छोड़कर निकलती है और अल्लाह के यहाँ, अल्लाह के उस शरीयत के अंदर वो गुनाहगार है, वो बहुत बड़ी ख़ता कर रही है। मैं वो अल्फाज अपनी ज़ुबान पे नहीं ला सकता कि इतना बड़ा जुर्म और वो गुनाह कर रही है, और ये दूसरों को बुराई की दावत दे रही है, गुनाह की दावत दे रही है। इसलिए शरीयत ने इससे रोक दिया है कि कोई मुसलमान बच्ची, कोई औरत जो है वो अपने चेहरे को खुला छोड़े हुए जो है बाहर नहीं जाएगी। तो ये शैतान से बचने का बहुत बड़ा एक ज़रिया है। और फहाशी और उरियानी फैलती ही इस चीज़ से है। इसकी गुनाह की, अल्लाह की नाफरमानी की इब्तिदा होती ही नज़र से है। पहले नज़र चलती है, फिर दिल के अंदर, दिलो दिमाग के अंदर गंदे ख्यालात आते हैं, फिर आपस में ज़ुबान चलती है, ज़ुबान के बाद फिर उसके बाद अल्लाह की नाफरमानी होती है। तो इसलिए अल्लाह ने मर्दों को भी ये हुक्म दिया है कि वो अपनी नज़रों को झुका दें, और औरतों को भी एक मकाम पे अल्लाह ने फरमाया कि अपनी नज़रों को झुका कर चलें। और यहाँ अल्लाह ताला ने ये इरशाद फरमाया कि ख़वातीन जो हैं, मुसलमान मोमिना औरतें अपने चेहरे को ढांप कर निकलें। तो ये एक बहुत बड़ा हुक्म है अल्लाह और अल्लाह के रसूल का, और आज के दौर में इस हुक्म को तोड़ा जा रहा है। और कहा यही जाता है कि औरत के दिल का पर्दा होता है, चेहरे का पर्दा क्या है? भाई, सबसे पाकीज़ा दिल उम्महातुल मोमिनीन के थे, अज़वाजुन नबी के थे, और प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेटियों के पाकीज़ा दिल थे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के जो मोमिना ख़वातीन थी, उनके दिल पाकीज़ा थे। उनसे ज़्यादा पाकीज़ा दिल किसका हो सकता है? ये हुक्म तो अल्लाह ने उनको भी दे दिया। क्या आज की औरत को ये हुक्म नहीं है? यकीनन आज की औरत को भी यही हुक्म है, और क़यामत तक के लिए यही हुक्म है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी बच्चियों को, ख़वातीन को इस हुक्म पे, अल्लाह ताला के फरमान पे अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए।
دوسرا سوال ہے ان آیات میں منافقین مدینہ کو کیا تنبیہ کی گئی ہے کہ انہیں کیا وعید سنائی گئی ہے؟ تو ان آیات مبارکہ میں منافقین مدینہ کو واضح طور پر یہ آگاہ کیا گیا ہے، متنبہ کیا گیا ہے کہ اگر وہ نفاق، عورتوں کو تنگ کرنے اور مدینے میں افواہیں پھیلانے سے باز نہیں آئیں گے تو ضرور ہم مسلمانوں کو تمہارے پیچھے لگا دیں گے، تمہارے خلاف جو ہے برانگیختہ کریں گے، یعنی کہ یہ حکم دے دیں گے کہ آپ ان کے خلاف قتال کریں۔ اہل ایمان کو یہ حکم مل جائے گا قتال کا، یا انہیں پھر جلا وطن جو ہے وہ کر دیں، پھر تم مدینے میں نہیں رہ سکو گے، تم جہاں ملو گے پکڑ لیے جاؤ گے، حتیٰ کہ جان سے مار دیے جاؤ گے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے وعید سنائی اور ان کو آگاہ کیا تھا منافقین مدینہ کو، اور یہ بہت بڑی افواہیں پھیلاتے تھے، اور یہ نفاق کی بیماری بھی ہے۔ نفاق، منافق جو ہے وہ افواہیں پھیلاتے ہیں۔ اللہ اکبر، آج کے دور میں بھی یہی ہے کہ کتنی زیادہ باتیں ایسی ہیں جو بغیر سوچے سمجھے جو ہے وہ آگے پھیلائی جاتی ہیں۔ کسی کے بارے میں کوئی باتیں کرنا تو یہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، کسی کی عزت کو اچھالنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ طریقہ منافقین کا تھا۔ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو اس بیماری سے محفوظ رکھے اور ہمارے سب کے دلوں کو اللہ تعالیٰ پاکیزہ بنا دے۔ تیسرا سوال ہے قرآن حکیم کی ان آیات میں قیامت کے متعلق کیا فرمایا گیا ہے؟ مشرکین اکثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے تھے کہ متی الساعہ، قیامت کب آئے گی؟ تو یہ اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتحان لینے کی کوشش کرتے تھے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو ہمارے اس بات کا جواب نہیں آئے گا، تو ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ ان ظالموں کو یہ نہیں پتہ تھا کہ اللہ نے قرآن مجید کے اندر یہ ارشاد فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، ہم نے آپ کے ذکر کو، آپ کے فرمان کو، آپ کے نام گرامی کو ہم نے بلند کر دیا ہے، آپ کے مرتبے کو ہم نے بلند فرما دیا ہے۔ تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ وہ بلند ہے، تو وہ اس طریقے سے سوال کرتے تھے کہ بتائیں آپ قیامت کب آئے گی؟ تو پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے یہ ارشاد فرما دیا، میرے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان یہودیوں کو یہ بات کہہ دو، ان سوال کرنے والوں سے یہ کہہ دو کہ اس کا علم صرف میرے اللہ کو ہے، اللہ تعالیٰ اس کا علم رکھتے ہیں۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ قیامت کی گھڑی جو ہے وہ قریب آ چکی ہے، تم کیا جانو کہ یہ قریب ہی ہو؟ تو قیامت قریب ہونے سے مراد ہے کہ وہ ہر صورت میں آ کر رہے گی۔ تو یہ جو چیز آنے والی ہوتی ہے، جو آ رہی ہو، تو وہ قریب ہی ہوتی ہے۔ وہ اپنے منزل پہ، جو آدمی کسی منزل کے لیے چل پڑتا ہے تو ایک موقع آتا ہے وہ وہاں پہنچ جاتا ہے، اسی طرح قیامت جو ہے وہ آ رہی ہے، وہ قریب ہے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ باقاعدہ طور پہ یہ ارشاد بھی فرمایا تھا کہ میرا آنا اور قیامت کا آنا اس طرح قریب ہے، نہیں کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے آخری پیغمبر ہے، اللہ کے نبی کے بعد کوئی نبی پیغمبر نہیں آئے گا، تو لہٰذا قیامت قریب ہوئی۔ اگر یہ تسلسل ابھی باقی ہوتا تو کہہ سکتے تھے کہ ابھی وقت ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، پھر اس دنیا سے رخصت ہو گئے، تو یہ آخری امت ہے، اس کے بعد کوئی امت نہیں ہے۔ تو یہ منافقین اور یہ یہودی جو تھے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی اس طرح سے سوال کرتے تو اللہ نے ان کو واضح کر دیا کہ یہ بات یاد رکھو کہ اس کا علم میرے اللہ کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا کہ قل انما علمها عند اللہ، اس کا علم اللہ کے پاس ہے، ان کی غیب کا علم جاننے والی اللہ کی ذات ہے۔ اللہ نے کسی شخص کو بھی یہ نہیں بتایا، کسی پیغمبر کو بھی نہیں بتایا کہ فلاں وقت جو ہے وہ آئے گی، کیا کب آئے گی، یہ اللہ کو علم ہے۔ لیکن ہاں اس کی علامات قیامت جو ہے وہ پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو بتا دی، تو جو ڈیٹیل کے اندر جو ہے ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے حدیث کے اندر موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ یہ قیامت برحق ہے، قیامت آ کر رہے گی اور اس کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اس کے لیے تیاری کیا ہے؟ اس کے لیے تیاری نیک اعمال ہیں جو آخرت میں کام آنے والے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنوں میں ایمان والا بنائے اور پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مطہرہ، شریعت مطہرہ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔